अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं अमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि जनाब इतलात जो आ रही हैं, जो ख़बरें ट्वीट्स हैं, बिल्कुल ताज़ा तरीन उनके मुताबिक इमरान खान को गुड बाय आखिरी सलाम कर दिया गया है। यकीनन बड़ी गैर यकीनी सूरत हाल है इस वक्त, लेकिन मुझे भी यकीन नहीं है। जब मैंने पहली खबर देखी, ट्वीट देखी और फिर बाद में इस पर रिसर्च किया तो बहुत सी खबरें बिल्कुल फ्रेश नज़र आईं। और उसमें ये मामला शुरू कहाँ से होता है, तकरीबन इस खबर से 2 घंटे पहले मैंने एक ट्वीट देखी हसन अयूब खान की, और उस ट्वीट की मुझे समझ नहीं आई कि यानी कि होने क्या जा रहा है। लेकिन वो ट्वीट क्या थी, साइड पर आपको नज़र आ रही होगी। तकरीबन ये 2 बजे के करीब, 2 से 3 बजे के दरमियान ये ट्वीट की गई और कहा गया कि इंसान बनने की तलकीन से काम बहुत आगे निकल चुका है, क्योंकि सख्त पैगाम आने वाला है। वो सख्त पैगाम कहाँ से आना था, किसका आना था, और वो सख्त पैगाम क्या होना था, मुझे इस बात की समझ नहीं आई। लेकिन थोड़ी देर इंतज़ार किया और मज़ीद ट्विटर को कंगाला, थोड़ा रिसर्च किया मामलात को, तो चीज़ें समझ आना शुरू हो गई। अब से तकरीबन 5 से 10 मिनट पहले सिरिल मीडिया की ट्वीट आई। सिरिल मीडिया वो डॉन लीक्स वाले क्रेडिबल सहाफ़ी हैं, और उस ट्वीट के अंदर एक ISPR की स्टेटमेंट की बात की गई थी कि शॉर्टर वर्जन ऑफ ISPR स्टेटमेंट, बाय बाय इमरान खान। समझ आ गई मुझे कि जनाब चीज़ क्या चली है। फ़ौरन गूगल पे सर्च किया तो पता चला कि जनाब कुछ ही देर पहले एक फॉर्मेशन कमांड की जो आर्मी की उनकी एक अहम तरीन इजलास हुआ, और उस इजलास के अंदर जनाब वाला जो फैसले किए गए वो बड़े गैर मामूली थे। वो तमाम फैसले तो पढ़कर आपको नहीं सुना सकता जो आर्मी चीफ ने बातें की, लेकिन उनमें से कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, जिसमें कहा गया था कि कसरत से जमा किए गए नाकाबिले तरदीद शोहद को ना जुटलाया ना ही बिगाड़ा जा सकता है। 9 मई से मुतल्लिक फिर कहा गया कि जनाब मुखालिफ क़ुव्वतों के नापाक अज़ाइम को मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाने की राह में किसी भी जानिब से रुकावटें खड़ी करने और इबहम पैदा करने की कोशिशों को आहनी हाथों से जनाब वाला वो कहते हैं कि निपटा जाएगा। उसके बाद वो कहते हैं अब वक्त आ गया है कि इनके मंसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए। किन के? 9 मई की बात हो रही है। वो जो दिफाई तनसीबात पर हमले हुए थे, जो कैंट एरिया में तमाशा लगा था, उस पर बात की जा रही है। और ये एक जनाब वाला आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस थी, और उसमें अंदर कौन कौन शरीक था जनाब? प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स थे, कोर कमांडर्स थे, पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स की इसमें शिरकत थी। इस वक्त ये मामलात हैं। और फिर जनाब अब देखें कि मामलात आगे कैसे बढ़ते हैं। शाह महमूद कुरैशी मुलाकात करके इमरान खान से वापस जा चुके हैं। हैरानी की बात यह कि शाह महमूद कुरैशी ने बात की, इमरान खान से मुलाकात की, कोई चंद आधे घंटे की होगी बड़ी मुश्किल से, और बगैर कोई बात किए वो चले गए। जब वो आए थे तो बड़े अच्छे मूड में थे, लेकिन गए तो गाड़ी का शीशा तक नीचे नहीं किया और अंदर से अल्लाह हाफिज किया और चले गए। यहाँ जनाब जो 2 सूरत हाल नज़र आ रही हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा, फिर उसके बाद बताऊँगा कि जनाब एक प्रेशर ग्रुप कुछ लोगों को बड़े शौक के साथ, बड़े मिशन के तहत पैराशूट के जरिए ऊपर छोड़ा था कि थोड़ा बुलंदी पे जाएंगे, टिकेंगे, लोग देखेंगे, दुनिया देखेगी, उनकी जानिब बढ़ेगी, लेकिन उनके पैराशूट बजाय कि अपनी मुकर्रर स्टैंडर्ड बुलंदी पर जाते नीचे आना शुरू हो चुके हैं। और जरदारी जहांगीर तीर मिशन भी अब किसी हद तक नाकाम नजर आ रहा है। सबसे पहले शाह महमूद कुरैशी की बात करेंगे। शाह महमूद कुरैशी को जनाब क्या पैगाम दिया जा सकता है, पहले भी मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर बड़ी तफसील के साथ शेयर किया था, और इस वक्त जो इतलात आ रही हैं जनाब उनको 2 खबरें दी गई होंगी। या तो वो पार्टी छोड़ दें, यानी कि कुछ लिमिटेड टाइम के लिए पार्टी से अलग हो जाएं और दस्त शफकत रखें शाह महमूद के सर पर। इस सूरत हाल में वो कहें कि जनाब ये शाह महमूद खड़े हैं, इन्हें समझे कि इमरान खान है। इसी सूरत हाल में उन्हें वोट मिलेगा। या फिर परवेज़ खट्टक भी ऑप्शन थे, असद उमर भी ऑप्शन थे। परवेज़ खट्टक ऑप्शन थे, लेकिन इमरान खान पहले कह चुके कि जिन्होंने पार्टी छोड़ी है और जिन लोगों ने ओहदा छोड़ा है, मेरे लिए वो बराबर है। परवेज़ खट्टक ने पार्टी छोड़ी, समझे उन्होंने, सॉरी ओहदा छोड़ा तो समझे उन्होंने पार्टी छोड़ दी। इमरान खान के लिए दोनों लोग बराबर हैं। फिर जनाब परवेज़ इलाही की बात आती है। परवेज़ इलाही अभी तक उन्होंने कोई कॉन्फ्रेंस नहीं की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओहदा भी नहीं छोड़ा, पार्टी भी नहीं छोड़ी, लेकिन अभी वो बहुत नए हैं, अभी उनकी इंटर्नशिप भी मुकम्मल नहीं हुई और चंद माह हुए, साल भी नहीं हुआ पार्टी के अंदर आते हुए। और इस सूरत हाल में जो ऑप्शन है वो शाह महमूद कुरैशी का, परवेज़ इलाही का है। यहाँ इमरान खान फोकस ज़्यादा कर सकते हैं शाह महमूद कुरैशी पर, अगर वो -1 वाले फार्मूले पर राज़ी होते हैं।
لیکن جس طرح وہ چپ کر کے واپس چلے گئے ہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن خبریں اندر سے آ جائیں گی اور اس پر بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ مزید آگے بڑھتے ہیں جناب، جہانگیر ترین جو گروپ ہے اس کے اندر مراد راز کا جو پارٹی تھی، جو ڈیموکریٹس گروپ تھا، وہ شامل ہو گیا ہے۔ پہلے بڑے پریشر کے ساتھ جو پیراشوٹ چھوڑے گئے تھے وہ پر زیادہ ٹک نہیں پائے اور وہ زمین پر آ گرے ہیں اور بڑی پریشانی، سمجھ نہیں آ رہا جو پلان تھا، جو مشن تھا، وہ مکمل ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اور اب سوچا جا رہا ہے کہ ایک ہی تگڑی قسم کی پارٹی بنائی جائے جو جیتے نہ جیتے لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ ضرور توڑے، ویک کرے۔ ایک بات جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی ختم نہیں کر سکتا، پارٹیاں ختم نہیں ہوتی۔ ماضی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، توڑا گیا تھا، ایم کیو ایم کو دیکھ لیں، وہ ختم نہیں ہوئی، لہٰذا وہ کسی حد تک ویک ضرور ہو گئی ہیں۔ اب اس وقت معاملات ایسے ہیں کہ جہانگیر ترین نے کل اپنی پارٹی کا اعلان کرنا ہے، نام پر بھی غور و فکر جاری ہے، اور پاکستان ڈیموکریٹک پارٹی کا نام بھی اس وقت سوچا گیا ہے، اس کے علاوہ ایک اور نام بھی ہے لیکن فائنلائز کل ہوگا، اور عہدے بانٹ لیے گئے ہیں۔ جو نئی پارٹی جہانگیر ترین بنائیں گے اس پارٹی کے اندر جناب کہا جا رہا ہے کہ جو پیٹرن ان چیف ہوں گے، اگر وہ اپنے نااہلی کیس میں اپنی اہلیت واپس لے لیتے ہیں جہانگیر ترین، تو وہ صدر بنیں گے، ورنہ تب تک جو عبدالعلیم خان ہیں وہ پارٹی کے صدر رہیں گے، اور اگر جہانگیر ترین اپنی نااہلی کو ختم کرتے ہیں تو بعد میں پیٹرن چیف وہ بنیں گے، پارٹی کی سربراہی وہ سنبھالیں گے۔ اون چودھری کو بھی جناب آرگنائزر کا عہدہ دیا گیا ہے، اور سیکرٹری اطلاعات آپ گیس کریں کون ہو سکتی ہیں، تو جناب وہ ہیں فردوس عاشق اعوان۔ تو اس وقت جو مین عہدے ہیں وہ ڈیوائڈ کر لیے گئے ہیں۔ اس سارے معاملے میں کل مزید فیصلے ہوں گے۔ آج ایک میٹنگ بلائی گئی تھی جہانگیر ترین گروپ کی جانب سے اور وہاں بہت سی باتیں ہوئیں، اور پھر اس سارے معاملے کے اندر مراد راز سے متعلق جمشید دستی نے ایک بڑا ہی دلچسپ ٹویٹ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب جب عمران خان نے اس کو نکال دیا تھا، جب اس کو مراد راز کو ٹکٹ نہیں دیا تھا، 9 مئی کے واقعے سے پہلے ٹکٹ نہیں دیا تھا عمران خان نے جناب والا ان کو، کیا کہتے ہیں، ڈاکٹر مراد راز کو، تو اس وقت جمشید دستی کہتے ہیں کہ اپنی ٹویٹر سائٹ پر آپ نظر آ رہی ہوگی سائٹ پر، اور وہ کہتے ہیں مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ یہ کیا معاملات ہیں، ڈاکٹر مراد راز جو سابق وفاقی وزیر تعلیم ہے ان کو ٹویٹ نہیں دیا، اور ایک عام اپنے ورکر کو گراؤنڈ لیول سے اٹھا کر ٹویٹ دے دیا، ایڈوکیٹ تھے وہ بھی، اور یہ کیا ہو گیا۔ کہتے کافی مایوسی ہوئی مجھے تب، یہ چیزیں کیسے چل رہی ہیں، عمران خان کس طرح فیصلے کر رہے ہیں۔ یہ بتا دوں کہ اس ٹویٹ کے آغاز میں انہوں نے لکھا کہ عمران خان کو چیزیں پتہ ہیں اور وہ چیزوں پر اہل نظر ہیں، وہ نظر رکھتے ہیں، لیکن جب مراد راز نے وہ کہتے ہیں کہ پارٹی کو چھوڑا، اور نہ صرف عہدے چھوڑا بلکہ پارٹی چھوڑے اور جہانگیر ترین کے ساتھ فوراً مل گئے، چلو زیادہ وفادار ہوتے تو پارٹی چھوڑ دیتے، چلیں سیاست نہ اختیار کرتے، جیسے دوسرے لوگوں نے شیری مزاری کو دیکھ لیں، پارٹی چھوڑیے چپ کر گھر بیٹھ گئی ہیں، سیاست نہیں کر رہے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جیسا کہ مراد راز ہو گئے، انہوں نے پارٹی چھوڑی اور جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ مل گئے، اپنا الگ سے گروپ بنایا۔ تو اس صورتحال میں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے اچھا کیا، ان کو شاید معلوم تھا، اور اسی لیے انہیں ڈاکٹر مراد راز کو ٹکٹ نہیں دیا، اور بعد میں ساری کی ساری جو چیزیں تھیں وہ کھل گئی۔ اور پھر سارے معاملے کے اندر اب جو جناب والا چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور اب دیکھنا ہے کہ شاہ محمود قریشی جن کی ملاقات ہوئی تھی ان کا کیا بنتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ آپ کو ایک اور بڑی خبر دے دوں کہ وہ جو کوئٹہ کے اندر ایک ایڈوکیٹ تھے انہیں قتل کر دیا گیا، اس کا مقدمہ باقاعدہ طور پر عمران خان کے خلاف، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف درج کر دیا گیا، اس کا الزام بھی عمران خان کے سر پر ڈال دیا گیا ہے۔ بڑی حیران کن بات ہے کہ کل قتل ہوا ان کا، افسوسناک بات ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، اور ستم ظریفی ہے کہ جناب اس پر کوئی آواز بھی نہیں اٹھاتا اس طرح، اور اصل قاتلان جو جنہوں نے قتل کیا وہ تو پکڑے بھی نہیں جائیں گے۔ لیکن 1 گھنٹہ پہلے فرض کریں قتل ہوا ہے تو اس کے کچھ ہی دیر بعد، 1 یا 2 گھنٹے بعد، جناب عمران خان کے خلاف، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جناب عطا تارڑ نے پریس کانفرنس جھاڑ دی اور سیدھا الزام عمران خان پر لگایا، گرفتاری کی بات کی گئی کہ جناب یہ تو سارا کا سارا معاملہ عمران خان نے کرایا، اور کیونکہ ان کے خلاف غداری کا مقدمہ جناب ان وکیل نے دائر کیا ہوا تھا، اور آج شاید سماعت تھی لیکن وکیل صاحب بھی فارغ کر دیے گئے، اور پھر کہا کہ اگر ایسے معاملات ہوتے ہیں جو الزامات لگائیں گے تو ہم اگر عمران خان کو گرفتار بھی کرنا چاہیں تو ہم گرفتار بھی کریں گے۔ تو اس وقت جناب والا جو معاملات تھے، جو پہلی خبر میں نے آپ کو دی، وہ اس وقت اس پر مزید شور آئے گا، بہت سی چیزیں مزید آئیں گی، جو بھی اس پر معاملات ہوں گے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ وہ جو فارمیشن کمانڈ کی ایک پریس کانفرنس تھی اور جو ریمارکس تھے اس پر جو خطاب کیا آرمی چیف نے،
تمام شرکاء سے، اپنے فوج کے اعلیٰ ترین افسران تھے، کور کمانڈرز تھے، تو اس پر اب جو مزید اب چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی، جس پر سوشل میڈیا نے بھی کہا کہ گڈ بائی کر دیا گیا ہے، اس پر تفصیل سے بات کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔